بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی لا ولد سواه والصلاة والسلام علی امام الانبیاء اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. I appreciate welcome you all with Islamic readings Jannah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, blessing upon you. Today's our topic is about शब महराज. तो आज हम बात करने वाले हैं शब महराज के बारे में. तो शब महराज में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा के अंदर सो रहे थे, मतलब आराम फरमा रहे थे. तो जिब्राइल अमीन आते हैं और वो देखते हैं कि हमारे नबी आराम फरमा रहे हैं. तो वो तुरंत जाते हैं अल्लाह ज़ल के पास. तो कहते हैं या अल्लाह हमारे नबी आराम कर रहे हैं, तो उन्हें मैं कैसे जगा सकता हूँ, उनकी नींद में कैसे ख़राब कर सकता हूँ. तो अल्लाह ज़ल ने कहा कि जाओ तुम उनके तलवों को चूमो. तो तलवों को चूमने से क्या होगा, क्योंकि जिब्राइल सलाम बने थे कहूर से. तो वो एक कफूर ना एक वो छोटे छोटे दाने होते हैं, वो ठंडे होते हैं और वो ना एकदम ठंडे ठंडे होते हैं और पूरे घर में खुशबू भी ऐसे फैलाते हैं. उसके छोटे छोटे कफूर बोलते हैं. तो उससे बने थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम. वो उनको ना चूमते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलवों पर, और हमारे नबी तुरंत जागते हैं और कहते हैं वो तो वो मतलब फरिश्तों को देख सकते हैं. तो कहते हैं क्या हुआ जिब्राइल अमीन. तो कहते हैं कि हमारे नबी या रसूल अल्लाह ताला आपको बुला रहे हैं, मतलब आपको महराज पर बुला रहे हैं. तो हमारे नबी से कहते हैं ठीक है चलते हैं, ठीक है चलो. तो हमारे नबी जाते हैं जिब्राइल सलाम के साथ, और वहाँ एक वो सारे आसमान पार कर चुके थे. एक जगह आती है, वहाँ पे जिब्राइल सलाम कहते हैं कि अब बस इससे आगे मैं नहीं जा सकता. तो कहते हैं हमारे नबी क्यों. तो बोलते हैं कि अगर मैं इससे एक कदम भी आगे बढ़ूँगा ना तो मेरे पूरे पंख वगैरह सब जल जाऊँगा मैं पूरा. तो फिर हमारे नबी कहते हैं ठीक है मैं अपना सफ़र जारी रखता हूँ. तो वो आगे गए. तो अब उनको ना अल्लाह ताला के सामने मतलब बैठा दिया. ऐसा नहीं अल्लाह ताला यहाँ बोला, एक पर्दा था उसके पीछे यहाँ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे थे, उसके पर्दे के पीछे अल्लाह ताला बैठे थे. अब वो अल्लाह ताला कहते हैं कि क्या तुम या रसूलल्लाह क्या तुम्हें मुझे देखने की चाह नहीं हो रही. तो हमारे नबी कहते हैं कि अल्लाह ताला मैं आपको कैसे देख पाऊँगा, आप तो इतने नूर वाले, मैं आपको देख ही नहीं सकता. तो जैसे ही वो थोड़ा सा ऐसे पर्दा नीचे होता है ना, तो हमारे नबी की आँखें एकदम बंद हो जाती है, एकदम ऐसे हो गई थी, और वो बिल्कुल भी आँखें खोल ही नहीं पा रहे थे. मतलब एकदम आँखों पे एकदम लाइट पड़ती है तो कैसे हम लोग ऐसे कर लेते हैं ना, बिल्कुल देख ही नहीं पा रहे थे हमारे नबी. तो कहते हैं कि हमारे नबी तो देख ही नहीं पा रहे. तो फिर तुरंत वो पर्दा उठ जाता है. तो हमारे नबी कहते हैं हमारे नबी अल्लाह ताला को नहीं देख पाते हैं, और वो एकदम हल्की सी नूर देखते हैं अल्लाह ताला के. अब अल्लाह ताला ने उनको ऑब्वियसली उम्मत के लिए कुछ गिफ्ट देंगे, अल्लाह ताला तोहफ़ा तो देंगे. तो उम्मत के लिए अल्लाह ताला ने एक तोहफ़ा भेजा जो था नमाज. अब नमाज़ें कितने वक्त की, 50 वक्त की. अब हमारे नबी बहुत खुशी देता है. किसी से गिफ्ट लेते हैं, हमें कोई बर्थडे गिफ्ट दे दे या किसी गिफ्ट दे दे, हम कितने खुश हो जाते हैं, अरे वाह मेरे को गिफ्ट मिला. अब एकदम अच्छे से सजा के रखते उसको ना, एकदम अच्छे से उसको टेक केयर करते हैं. अब वैसे नमाजी एक तोहफ़ा था, तो 50 नमाज़ें लेके आते हैं 7वें आसमान पे. अब उन्हें वहाँ मूसा अलैहिस्सलाम मिलते हैं हमारे नबी को. अब हमारे नबी मूसा अलैहिस्सलाम को देख कर कहते हैं, मूसा अलैहिस्सलाम देख कर कहते हैं हमारे नबी को कि क्या तुमने अपनी उम्मत के लिए क्या तोहफ़ा लेकर आए, कुछ तो तोहफ़ा दिया ही होगा अल्लाह ताला ने. तो वो कहते हैं 50 वक्त की नमाज़ें. अब मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अरे 50 वक्त की नमाज़ें तुम्हारी उम्मत तो पढ़ ही नहीं पाएगी. तो फिर ऐसे करते करते वो अल्लाह ताला के पास गए. अल्लाह ताला से कहा कुछ नमाज़ें कम करते हैं. ऐसे 45 हुए, फिर 35 हुए, फिर 40, 35,
پھر 30، پھر 30 25، ایسے کرتے کرتے پورے 5 وقت کی نمازیں. اب ہمارے نبی کو واپس یہ تھے یہ اتنی بھی نہیں پڑھ پائے گی تمہاری امت، اور کم کر کے لو. تو اب موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں ہمارے نبی کہ اب مجھے جانے میں حیا آ رہی، مجھے شرم آ رہی، حیا آ رہی ہے، اب اس سے اتنی نہیں پڑھ پائے گی تو میری امت کیا کرے گی. تو کہتے ہیں کہ ہاں اللہ تعالیٰ اور ہمارے نبی کیا ہے کہ ان کو ساری چیزیں پتہ ہے، ہمارا فیوچر، ہمارا پاسٹ، ہمارا پریزنٹ سب پتہ ہے ہمارے نبی اور رسول اور نبی اور اللہ عز و جل. ہمارے پیارے نبی اور اللہ عز و جل کو ساری چیزیں پتہ ہے، دنیا میں جو چیز ہوتی ہے، کب ہوتی، کیا ہوتی ہے، ساری چیزیں ہمارے نبی اور اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے. لیکن یہ ایک حکمت تھی، وہ ایسے بار بار کم کرواتے گئے 5. پھر اوپر سے اللہ تعالیٰ کی آواز آتی ہے کہ اگر تمہارے بندے 5 وقت کی نمازیں نہیں پڑھ سکتے تو کیا پڑھ سکتے ہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ وہ 5 نمازیں لے کے آ گئے تھے اپنے گھر پہ. اور اتنا جلدی وقت پتہ ہے، اتنا جلدی میں ساری چیزیں اتنی جلدی ہو گئی، جیسے ہم لوگ اگر 2-3 گھنٹے کے لیے بیٹھے رہتے ایک سیٹ پر، مطلب چیئر پر اب بھی کوئی بیٹھا رہتا ہے 2-3 گھنٹے کے لیے، تو کیسے سیٹ گرم ہو جاتی ہے نا. تو گرم جیسے ہی وہ اپنے گھر کے اندر آئے نا، ایسے دروازے میں اگر کوئی ایسے لگاؤ کڑی، تو کوئی ایسی کڑی ہوتی ہے جو ایک دم ایسے ہلتی رہتی ہے. تو پھر نا ہمارے نبی جیسے ہی اپنے گھر پر واپس آئے نا، تو دیکھے کہ وہ کنڈی ابھی تک ہل رہی ہے، اور وہ جو بستر پہ لیٹے تھے وہ بستر بھی ایک دم گرم تھا. سوچے اتنے سے وقت میں وہ معراج پر گئے تھے، اتنے سے وقت میں. اور وہ رات بہت ہی زیادہ معنی رکھتی ہے. وہ رات ہمارے نبی جس وقت گئے تھے شب معراج پر، ہمیں اس دن مطلب آج کی رات ہے، آج شاید منڈے ہے، تو آج کی رات میں ہمارے نبی گئے تھے شب معراج پر. اور آج اور کل ہمیں روزہ رکھنا چاہیے. اور آج کی رات تو بہت ہی حسین رات ہے، اتنی حسین رات ہے، آپ کو رات بھر جاگ کر عبادتیں کرنی چاہیے. اور ہمارے نبی کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اگر تمہاری امت میرے لیے اگر تمہاری امت تمہارے لیے ایک بار درود شریف پڑھے گی، اس کو میں دوں گا 10 رحمتیں اس پر نازل کروں گا. اور اللہ تعالیٰ نے کتنا ایزی کیا ہمارے لیے بہت ایزی کیا. ہم چاہے تو ایسے ثواب کما سکتے ہیں، بہت ایزی کر دیا اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے. اور کہا ہے جو 5 وقت کی نمازیں بندے ایک دم پراپر وقت پر پڑھیں گے، 5 وقت کی نمازوں کا، تو 50 وقت کی نمازوں کا ثواب ملے گا. ماشاءاللہ اتنی اچھی بات ہے. ہمارے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اتنا ایزی بنا دیا ہے نا اسلام، بہت زیادہ ایزی. اگر ہم اسے اچھے سے سمجھیں اور اچھے سے اسے فالو کریں جیسا ہمارے نبی نے کہا ہے، تو ہم بہت اچھے سے ہم اسلام پر چل سکتے ہیں. اور ہمارے نبی ہماری امت کے لیے مطلب ہمارے نبی اپنی امت کے لیے اتنا زیادہ سوچتے تھے کہ وہ جب وہ پیدا ہوئے تب ان کے لب پہ تھا رب حبلی امتی. جب وہ اس دنیا سے وفات پا رہے تھے تب ان کے لب پر تھا لب حبلی امتی. اور جب ان کو غسل کروایا جا رہا تھا، جب ان کا انتقال ہوا انہیں غسل کروایا جا رہا تھا، ان کے ہونٹ ہل رہے تھے اور کسی نے جا کے سنا ان کے لب پر تھا رب حبلی امتی. وہ ہماری امت کے بعد وہ اپنی امت کے بعد اتنا زیادہ سوچتے تھے نا کہ وہ ہر وقت اور اللہ تعالیٰ نے معراج پر ان سے کہا تھا کہ تم اپنی کوئی بھی وش مانگو، اپنی جو بھی مانگنی، آپ کو جو کرنا ہے وہ کر سکتے، آپ کچھ بھی مانگو میں آپ کو وہ دوں گا. اب ہمارے نبی تو کچھ بھی مانگ سکتے تھے، اپنی بیوی بچوں کے لیے، فاطمہ زہرا کے لیے، اپنی بیویوں کے لیے کچھ بھی مانگ سکتے تھے. لیکن نہیں، ہمارے نبی نے اپنی امت کے بارے میں سوچا اور اللہ تعالیٰ سے کہا کہ مجھے میری امت کو بخش دینا، بس یہی چاہیے. اب اللہ تعالیٰ بھی بہت رحیم اور کریم ہے، وہ ہمارے نبی کی امت کو ضرور بخشیں گے انشاءاللہ. with this I come to an end my speech. جزاک اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ ہم سب اس شب برات جاگیں گے، عبادتیں کریں گے اور روزے بھی رکھیں گے انشاءاللہ عز و جل.